الركن الخامس من أركان الإسلام حج بيت الله الحرام لمن استطاع عليه سبيلا. اسلام کا پانچوا رکن حج ہے، یہ اس کے لیے ہے جو حج کرنے کی طاقت رکھتا ہو. الحج يجب في العمر مرة واحدة وما زاد فهو تطوع. حج عمر میں صرف ایک بار فرض ہے اور جو اسے زیادہ کرنا چاہے یہ نفل ہے. اذا استطاع على الحج وجب عليه ان يبادر بالحج ولا يؤخر. جب حج کی قدرت ہو جائے تو اس کے اوپر ضروری ہے کہ وہ جلدی حج کرے اور اس کو تاخیر نہ کرے. نعم، هذه اركان الاسلام الخمسة، يعني الاسلام بناء يقوم على اعمدة خمسة، لو اسقطنا عمود من هذه الاعمدة انهار البناء. لہذا یہ پانچ رکن ہیں، یہ اسلام کے رکن ہیں جس پہ اسلام قائم ہے. اگر ان میں سے کسی ایک کو ہم نے ختم کر دیا تو اس سے اسلام کی بنیاد ختم ہو جاتی ہے، ڈھہ جاتی ہے. نعم، فلا بد من المحافظة على هذه الأركان الخمسة حتى يستقيم البناء والله أعلم. لہذا ہمارے پر واجب ہے کہ ہم یہ اسلام کے پانچ رکنوں کی محافظہ اور حفاظت کریں جس کے بعد اسلام قائم رہے. اللہ رب العالمین بہتر جانتا ہے.